بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. محترم سامعین کرام, امید ہے آپ تمام دوست احباب خیریت سے ہوں گے, اور دعا کرتے ہیں کہ یا اللہ ہم سب کی جتنی بھی پریشانیاں ہیں, مشکلات ہیں, الجھنے ہیں, وہ سب دور فرما دے, آمین. محترم خواتین و حضرات, محرم الحرام کی 8 تاریخ کا آپ کو ایک بہت ہی مجرب عمل بتانے لگا ہوں. 8 تاریخ کی رات کو یا 8 تاریخ کے دن کو مغرب سے پہلے پہلے آپ نے یہ عمل کر لینا ہے. آپ کا کوئی بھی مسئلہ ہو, ہر حاجت کے لیے اور کسی بھی قسم کی پریشانی, الجھن اور مشکل سے نجات کے لیے یہ بہت ہی پاورفل عمل ہے. اس عمل کو آپ نے 8 محرم الحرام کے دن کرنا ہے. انشاءاللہ عز و جل اس عمل کے کرنے سے آپ کی جتنی بھی سخت سے سخت حاجت ہوگی, کوئی بھی مشکل ہوگی, الجھن ہوگی, پریشانی ہوگی, تکلیف ہوگی, کوئی بھی دکھ ہوگا, انشاءاللہ عز و جل اس عمل کے کرنے سے آپ کا مقصد حل ہو جائے گا. عمل بتانے سے پہلے آپ سے گزارش ہے کہ اگر چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہوا تو سبسکرائب کر لیں, اور گھنٹی کو بھی دبا دیں, اور ہماری حوصلہ افزائی کے لیے ویڈیو کو لائک کر دیں, اور اجازت کے لیے کمنٹ میں آمین لکھ دیں. محترم سامعین, کرنا آپ نے یہ ہے کہ 8 محرم الحرام کے دن کسی بھی وقت آپ نے 300 بار اول و آخر 3 مرتبہ درود شریف پڑھنا ہے, اور درمیان میں آپ نے صرف 300 مرتبہ یا حیو یا کریمو یا حلیمو یا عزیزو, ان چاروں کو ملانے کے بعد ایک کاؤنٹ کریں, یا حیو یا کریمو یا حلیمو یا عزیزو, اور ان کی 3 تسبیح یعنی کہ 300 مرتبہ پڑھنا ہے آپ نے, اور اس کے بعد اللہ کے حضور رو رو کر, گڑ گڑا کر آپ نے اپنے مقصد کے لیے, حاجت پریشانی کے لیے دعا کرنی ہے. کوشش کرنی ہے کہ باوضو ہو کر یہ عمل کرنا ہے, اور اکیلے میں بیٹھ کر یہ عمل کرنا ہے, اور آپ کا جو بھی حاجت ہے, جو بھی مراد ہے, مشکل ہے, پریشانی ہے, اس کو ذہن میں رکھ کر یہ عمل کریں, انشاءاللہ عز و جل آپ کا مسئلہ حل ہو جائے گا. تو محترم سامعین, ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک اور شیئر ضرور کریں. جزاک اللہ.